अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हर ज़ाविये से और मैं हूं सना करीम। नाज़रीन, हमेशा की तरह आज भी हमारे पास अहम तरीन मौज़ूआत हैं जिन पर हम बहस करेंगे और अपने पैनलिस्ट की राय ज़रूर लेंगे। नाज़रीन, सबसे पहले बात करेंगे हम वफाकी काबीना का अहम इजलास हुआ है जिसमें अहम तरीन फैसले भी हुए हैं और सबसे बढ़कर जो तवानाई बचत के हवाले से एक हंगामी प्लान जो बनाया गया है उस पर अमल दरामद के हवाले से हम बात करेंगे, जिसके तहत मुल्क भर में शादी हॉल जो हैं वो रात 10 बजे और जो मार्केट्स हैं वो 8:30 बजे बंद कर दी जाएंगी और इस पर फौरी तौर पर जो है इम्प्लीमेंट भी किया जाएगा, अमल दरामद भी किया जाएगा। जिसके बाद ताजिरों का रद्द अमल ये आया है कि उन्होंने इस फैसले को ना सिर्फ इसकी मजम्मत की है बल्कि यकसर मुस्तरद कर दिया है और उनका ये कहना है कि हुकूमती प्रोग्राम से सिर्फ और सिर्फ जो है आवाम ही क्यों निशाना बनते हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की जानिब से ये कहा गया है कि इस प्लान पर अगर अमल दरामद कर लिया जाता है तो मुल्क को सालाना 262 अरब रुपए की बचत होगी। तो इस पर हमारा सवाल ये होगा कि वफाकी काबीना के इजलास में तवानाई बचत का कौमी हंगामी प्लान जो तरतीब दिया गया है, अहम फैसले हुए हैं, क्या उस पर अमल दरामद हो पाएगा। सेकंड हमारा जो मौजू है वो ये है माशी बदहाली पर फरीकैन एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम तराशियाँ कर रहे हैं। जैसा कि इमरान खान साहब ने कहा है कि दुनिया में कोई भी मईशत आइसोलेशन पर नहीं चल सकती। मुल्की माशी सूरत हाल पर तहरीक इंसाफ का वाइट पेपर भी जारी हो चुका है जिस पर वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब का ये कहना है कि मईशत डुबोने वाला शख्स ही मईशत पर वाइट पेपर जारी कर रहा है, जिसको शर्म आनी चाहिए। PTI ने 45,000 अरब कर्ज लिया, सिपेक बंद किया, बिजली गैस महंगी की और अब उनकी जानिब से जो वाइट पेपर जारी करना है वो बाइस शर्म है। अब इस पर सवाल हमारा ये होगा कि माशी बदहाली पर फरीकैन एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम तराशियाँ कर रहे हैं, जिम्मेदार आखिरकार कौन है, इमरान हुकूमत या इत्तेहादी हुकूमत या फिर दोनों। आखिर में हम बात करेंगे नाज़रीन वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो के हवाले से एक अहम तरीन बयान आता है। वो कहते हैं कि इमरान खान की जो पॉलिसी है वो दहशत गर्दों को खोज करने के मुतरादिफ है। खैबर पख्तूनख्वा में तालिबान को पैसा दिया जा रहा है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि इमरान खान ने TV पर बयान भी दिया था कि हमने तालिबान को यहाँ पर लाकर बसाया है, हमें दहशतगर्द कहने वाले खुद दहशतगर्दी इंपोर्ट कर रहे हैं। उस पर सवाल हमारा ये होगा कि हम पर तालिबान को बसाने का इल्ज़ाम लगाने वाले KPK में तालिबान को पैसा दे रहे हैं, क्या बिलावल भुट्टो की जानिब से लगाया गया ये इल्ज़ाम दुरुस्त है। इसी पर हमारे मौजूद पैनलिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं, उनकी आरा को इस प्रोग्राम में शामिल करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सज्जाद मीर साहब, सना मिर्ज़ा हमारे साथ मौजूद हैं, डॉक्टर इरफान अशरफ हमारे साथ मौजूद हैं, जबकि शाहिद रिंद साहब भी हमारे इस प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद होंगे। तो सबसे पहले रुख करूंगी सज्जाद मीर साहब की जानिब और उनसे मेरा पहला सवाल यही है। सज्जाद मीर साहब बताइएगा, वफाकी काबीना के इजलास में अहम तरीन फैसले किए गए हैं जिसमें तवानाई बचत का कौमी हंगामी प्लान भी तरतीब दिया गया है, क्या इस पर अमल दरामद हो पाएगा। देखिए, वफाकी हुकूमत ने ये फैसला पहले भी किया था, लेकिन उस वक्त सूबों ने कुछ सूबों ने इस पर अमल करने से इनकार कर दिया और वैसे ही बिजली चलती रही, बढ़ती रही। कुछ ये आवाज होगी, कंट्रोल कर। जी जी बोलिए सर। जिसके नतीजे के तौर पर ये लगा कि वो फैसला जो है ना बिल्कुल ऐसा हो गया है कि जिस पर अमल ही नहीं हो रहा। अब वफाकी हुकूमत ने अगर दोबारा फैसला किया तो कुछ सोच के किया होगा, कुछ समझ के किया होगा कि इस पर अमल होगा। उसकी वजह यह है कि ये फैसला नेशनल सिक्योरिटी जो हमारी कौंसिल है उसके इजलास के फौरन बाद किया गया और उसमें एक फैसला ये किया गया है कि एपेक्स कमेटियां भी बनेगी। और फैसले बहुत से हैं कि एनर्जी को सूबों के कंपनियां जिम्मेदार सूबों को बनाया जाए, वो वसूल करें, बहुत बहुत सी बातें और हैं। लेकिन एपेक्स कमेटी के तस्वुर को जरा ध्यान में रखना चाहिए। इस वक्त फौज की बराह रास्त मुदाखलत तो नजर नहीं आती, लेकिन ये एपेक्स कमेटियां शुरू कब हुई थी? शुरू उस वक्त हुई थी जब सिंध में एक तरह का ऑपरेशन जारी था, नीम ऑपरेशन जारी था और सूबाई हुकूमत कुछ बार ये ऐलान कर देती थी कि हम अपने 3 महीने के लिए जो रेंजर को एक्सटेंशन है वो नहीं दे रहे, फिर ऐलान होता था दे गई, फिर होता था नहीं दे रहे। तो इस तरह के मामला हो रहे थे, तो उस वक्त एपेक्स कमेटी बनाई गई। एपेक्स कमेटी का मतलब था कि फौज और रेंजर के लोग भी जो है उस कमेटी में शामिल होते थे। ये इसका मतलब ये होता था कि फौज उनको अमल दरामद करने की के साथ पाबंद हो जाती थी। पाबंद हो जाना ही कहिएगा, मैं ये नहीं कहता कि वो अमल दरामद कराती थी। कहूँ सच्ची बात तो ये है कि डंडे के जोर पे अमल कराती थी कि क्यों नहीं अमल करते आप भाई, ये एक फैसला हो चुका है, अमल क्यों नहीं करते। तो मेरा ख्याल में अब शायद यही फैसला हुआ है कि
बेटियां बनेगी। मुझे नहीं पता कि जमहूरी उसूलों के तहत क्या है। जमहूरियत का तो हमने मजाक उड़ा दिया है। अजलास होते पहले इमरान की हुकूमत सिंध की हुकूमत को नहीं बुलाती थी, अब ये क्यों बुलाएं? कौन जिम्मेदार? मैं ये कहता हूं कि हमने अपने आइन का, अपने कानून का मजाक आगे रख दिया है। हमें ऐसा देखना ही है। चाहिए कि अगर ये फैसले हुए और के बाद में दुनिया में सूरज तो खैर वहां लेट होता है कई मुल्कों में, वो जल्दी बंद हो जाते हैं, सही। सुबह जल्दी काम शुरू होता है। बिल्कुल ऐसा ही। हमारे बच्चे 7 बजे स्कूल जा सकते हैं और खड़े हो सकते, दफ्तर में जाने वाले जो सुबह जाते हैं, आखिर क्या हुई है कि हम दुकानदार दुकान नहीं खोल सकते? उन्होंने जी। फयाशी बना रखी ठीक ठीक। सही जी। सना मिर्जा क्या कहेंगी आप? देखिए, इकोनॉमी से रिलेटेड क्योंकि कुछ चीज़ें टेक्निकलिटीज़ में शामिल हैं। वैसे जो वफाकी काबीना का सेशन था, मेरा ख़्याल है इसमें से बहुत ज़्यादा चीज़ें डिस्कस हुई हैं, जितनी बाहर आ सकी हैं। जो तवानाई पॉलिसी की बात की गई है, एनर्जी पॉलिसी, अच्छी बात है कि ये होना चाहिए। और मेरा ख़्याल है इससे पहले भी शहबाज शरीफ साहब जब सूबाई हुकूमतों में भी रहे हैं पंजाब की, तो वो इस किस्म के फैसले करते रहे कि शादी हॉल्स को जल्दी बंद करना, मार्केट्स को जल्दी बंद करना। लेकिन हमारे यहाँ अलमिया ये है कि ना हमारा माशरा इस चीज़ को एक्सेप्ट करता है और ना ही हम अच्छी ट्रेडिशंस को, अच्छी आदतों को फॉलो करते हैं। आप दुनिया में कहीं भी चले जाएं, वहां पर रात 8 बजे के बाद ना आपको मार्केट्स खुली नजर आएंगी, ना शॉपिंग मॉल्स खुले नजर आएंगे, ना ही ऐसे किसी प्लेटफॉर्म पे आप देखेंगे कि लोगों का रश होगा। लोग सही। अमूमन वीकेंड्स को ज्यादा आउटडोर करते हैं, लेकिन हमारे यहाँ हमेशा उल्टा हिसाब रहा है। हमारे यहाँ पूरे दिन बाहर या काम पे गुजारने के बाद रात 8-9 बजे के बाद हम सोचते हैं कि अब बाहर कोई एक्टिविटी की जाए। तो कम से कम मेरा ख्याल है कि जो नेचर ऑफ हैबिट्स हैं, हमें उसको पहले चेंज करने की चेंज जरूरत है। करने की ज़रूरत है। फिर इसके अलावा जो 2 दिन की कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई, फिर नेशनल सिक्योरिटी का जो इजलास हुआ, ऑब्वियसली उसमें बहुत से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस किया गया होगा, जो कि अंदरूने खाना इस मीटिंग में डिस्कस किए गए। सही। कुछ अहम फैसले भी इस हवाले से हुए हैं और यकीनन पंजाब के अंदर जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं उसके ऊपर उन्होंने वफाकी काबीना में अपने इत्तेहादियों को एतमाद में लेना था। फिर एमकेएम के हवाले से जो मसला पिछले कुछ दिन से चला आ रहा है और उन्होंने जिन चीजों के ऊपर अपनी स्टैंडिंग को मजबूत या सख्त किया है, वो चीजें भी वफाकी काबीना की नॉलेज में लानी जरूरी थी। फिर मईशत के हवाले से भी कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजन थे, जिसमें इकोनॉमिक पॉलिसी भी शामिल है। इस हवाले से भी बहुत सी चीजों पर शहबाज शरीफ साहब को एतबार मिला था। लेकिन जो मोटी बात है वो यही है कि जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के हवाले से जो मीटिंग हुई है, उसमें कुछ अहम चीजों के ऊपर बातचीत की गई है और स्पेशली टेररिज्म से रिलेटेड भी कुछ चीजें जो कि पिछले कई मल्टीपल इंसिडेंट्स में हमने देखा है कि हुई है। तो मेरा ख्याल है कि इन तमाम चीजों के ऊपर भी काम किया गया। लेकिन मैं चलते चलते ये जरूर कहूंगी कि जहाँ पे 60 से 70 लोगों की काबीना शहबाज शरीफ साहब लीड कर रहे हो और वहां पे वो दूसरों को ये सिखा रहे हो या समझा रहे हो कि जी आपने बचत करनी है, 25% जो है वो सरकारी इदारों के अंदर बिजली की बचत होगी, हम सोलर पैनल पे जा रहे हैं। ये सुनने में बातें बहुत अच्छी लगती है, लेकिन सबसे पहले आप अपनी काबीना को कट डाउन करें। वो बात जो कि आप इमरान खान साहब पर तनकीद करते थे, आप पहले अपने आप को उन चीजों से बाहर निकालें, उसके बाद आप दूसरे लोगों को उसकी तनकीद करें। ठीक है जी। डॉक्टर इरफान साहब। जी देखिए, गवर्नमेंट का आज का जो डिसीजन है ये इस वजह से मैं इसको कोई वाइस डिसीजन नहीं कहूँगा, क्योंकि इस वक्त आप देखें मुल्क में जो एक छोटे तबके का ताजिर है, आप अपने शहर कराची की मिसाल ले लें, लाहौर में चली जाएं, इस्लामाबाद देखें, वो ऑलरेडी जो हालात हैं उसका रोना रो रहे हैं, महंगाई का रोना रो रहे हैं। और उनके पास ये एक विंडो होती है शाम 7 बजे से लेके 10-11 बजे तक, जब लोग ऑफिस से वापस घरों को जाते हैं और उसके बाद एक छोटी मोटी शॉपिंग और लोग फैमिलीज़ को लेके बाहर निकलते हैं। तो इस के ऊपर मैं नहीं समझता कि ये कोई बड़ा खुशाइंद है। और पंजाब गवर्नमेंट ने इवन इस फैसले को मानने से इनकार कर दिया। इसी तरीके से इस्लामाबाद के ट्रेडर्स ने इसको रिजेक्ट कर दिया। इसी तरह बाकी मुल्क के हिस्सों से अभी तक जो इन्फॉर्मेशन आ रही है कि लोग इस फैसले को एक्सेप्ट नहीं कर रहे। तो मैं ये समझता हूँ कि गवर्नमेंट को फोकस करना चाहिए उन चीज़ों के ऊपर जिससे एक आम आदमी को रिलीफ मिले, टारगेटेड सब्सिडी की तरफ आएँ, बाकी चीज़ों की तरफ आएँ। ये जो ओवरऑल एक आप 8 बजे बंद करा के चीज़ें, इसका कोई मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा इम्पैक्ट निकल आएगा या इसका कोई ऐसा फ़ायदा होगा जो आज ख्वाजा आसिफ साहब ने अदाद शुमार बताएं कि हम इतने अरब रुपए 262 अरब लगभग उन्होंने कहा कि हम बचा लेंगे इससे। तो ये कोई इतनी ज़्यादा रिलायबल बात नहीं है। इससे बहुत ज़्यादा बेहतर
آپشنز ہو سکتے ہیں اگر گورنمنٹ دوسرے سیکٹرز کے اندر چیزوں کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ اس وقت فرسٹریشن کا شکار ہے. ان کی فرسٹریشن کی وجہ کیا ہے یہ اس وقت میں اس کو انالائز نہیں کر پا رہا, لیکن ان کے جو ڈیسیژنز ہیں وہ سارے کے سارے جلد بازی میں ہیں, وہ سارے کے سارے شارٹ ٹرم ڈیسیژنز ہیں, وہ اس طرح کے ڈیسیژنز ہیں کہ ایک دن گزارو اگلے دن کی دیکھی جائے گی. گورنمنٹ خود اس چیز کے اوپر شور نہیں ہے کہ وہ کتنا ٹائم رہیں گے, کب تک الیکشن ہوں گے, کیا بننے جا رہا ہے. تو ایسے حالات میں اس فیصلے کو کوئی بہتر فیصلہ نہیں کہوں گا. ٹھیک جی, شاہد رند صاحب. میرا خیال ہے پروگرام کے ابتدا میں سجاد میر صاحب نے آپ کو خبر دے دی تھی کہ جو بھی اس وقت مسترد کر رہے ہیں اس فیصلے کو یا اس کے خلاف جا رہے ہیں, ایپیکس کمیٹیاں جب بنتی ہیں تو پھر ایپیکس کمیٹیوں میں اسٹیٹ کی ریٹ نظر آتی ہے. اور میرا خیال ہے ایک بہتر فیصلہ ہے. سارا دن ہوتا ہے ہمارے پاس. ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہمارا تاجر دن کے 12 بجے تک اگر سوتا رہے گا تو پھر آدھا دن گزرنے کے بعد جب کاروبار ہوگا اور پیسہ اکانومی کے اندر کم پمپ آؤٹ ہوگا تو پھر کوئی آپ بھول جائیں کہ آپ نے معاشی مسائل حل ہوتے ہیں. مجھے میری آواز واپس آ رہی ہے جس کی وجہ سے مجھے ڈسٹربنس ہو رہی ہے بولنے میں. تو ایک چیز میرے خیال سے بہتر یہی ہے جو حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے. ماضی میں بھی یہ فیصلے ہوتے رہے, مجھے یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ اس فیصلے کو ونس فار آل کیوں نہیں کیا جاتا. رات 8-10 بجے کے بعد مارکیٹس کا کھلا رہنا آپ کا نہ صرف توانائی کا ضیاع ہے بلکہ آپ دیگر جو اپنے ریسورسز ہیں ان کو بھی ضائع کرتے ہیں. رات اللہ نے بنائی سونے کے لیے, تو میرا خیال ہے دن صبح, جیسے میر صاحب نے بات کی کہ صبح 6 بجے اٹھ کے 7 بجے بچے اسکول جا سکتے ہیں تو 8 بجے دکانیں بھی کھل سکتی ہیں. اور جن ملکوں نے ترقی کی ہے, آپ چائنا چلے جائیں, آپ کو صبح ارلی ان دا مارننگ جو ہے نا مارکیٹس کھلی بھی ملتی ہیں. تو اگر پاکستان میں اکانومی کے کرائسس کو اوور کم کرنا ہے تو یہ 12 بجے تک جو سونے کی تاجروں کی, افسروں کی یا عام لوگوں کی جو عادت ہے, اسے ہمیں بحیثیت قوم ہمیشہ کے لیے بدلنا ہوگا. ہر بار حکومت 3 مہینے کے لیے فیصلہ کرتی ہے پھر واپس لیتی ہے. میرا خیال ہے اس فیصلے کو واپس لینے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو اس وقت نہ صرف توانائی کے بحران پہ قابو پانا ہے, اپنی اکانومی کو بہتر کرنا ہے. اگر ان کاموں کے لیے آپ کو دن میں 24 گھنٹے میں سے 16 گھنٹے بھی کام کرنا پڑتا ہے تو کرنا چاہیے. جب تک ہم نہیں کریں گے تو آپ جو ہے نا آگے نہیں بڑھیں گے. تو 16 گھنٹے کام کرنے کے لیے اگر ارلی مارکیٹس کھلتی ہیں, دفاتر کھلتے ہیں, لوگوں کے مسائل حل ہوتے ہیں. المیہ یہ ہے کہ سرکاری دفتر جو ہے جس میں صبح 8-9 بجے افسر نے آنا ہے, وہ آتا ہے 12-1 بجے اور 3 بجے اٹھ کے چلا جاتا ہے, تو اس کے بعد کار سرکار کیا چلیں گے. میرا خیال ہے ایک بہتر فیصلہ ہے. اور جب میر صاحب نے جیسے بتایا کہ جب ایپیکس کمیٹیاں بنیں گی تو پورے پاکستان میں فیصلہ نافذ العمل ہوگا. ٹھیک ہے, بالکل. وفاقی کابینہ کے اجلاس میں اہم ترین فیصلے کیے گئے ہیں اور کس طریقے سے توانائی بچت کی جائے اس حوالے سے جو سخت فیصلے سامنے آئے اس پر تاجر برادری کو بھی تھوڑا دل بڑا کرنا ہوگا اور اس بارے میں سوچنا ہوگا سنجیدگی کے ساتھ کہ آیا کہ ہم کس طرح سے اس بحران سے باہر نکل سکتے ہیں. یہاں پر وقت ہوا ہے بریک کا, ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ناظرین, اب بات کریں گے معاشی بدحالی پر. فریقین ایک دوسرے کے اوپر الزام تراشیاں کرتے آئے ہیں اور ایک دوسرے کے اوپر الزامات لگاتے رہے ہیں. ذمہ دار آخرکار کون ہے؟ عمران حکومت ہے یا اتحادی حکومت یا پھر کہ دونوں؟ یہی سوال ہے میرا ثنا مرزا آپ سے. جی دیکھیے سنا, اصل میں میرا خیال ہے سب کے حصے میں تھوڑا تھوڑا جو ہے وہ کام آتا ہے. اور جہاں تک الزامات کی بات ہے تو ہر پولیٹیکل پارٹی جب حکومت سے نکلتی ہے تو وہ اگلی آنے والی حکومت جو ہے اس کا ہمیشہ سے یہ ٹیگ لائن ہوتی ہے کہ جی پچھلی حکومت بالکل جو ہمارا اکاؤنٹ ہے وہ صفر کر کے گئی ہے, بالکل خالی کر کے گئی ہے اور ہمارے پاس کرنے کے لیے کچھ نہیں ہے. پی ٹی آئی نے جو وائٹ پیپر جاری کیا اس کے بعد جواب میں اگر نون لیگ یہ کہہ رہی ہے کہ 45,000 ارب کا قرضہ لیا, تو خود نون لیگ نے اپنے دور میں تقریباً 20 سے 25,000 ارب کا قرضہ لیا. اس سے پہلے پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں غالباً 6 یا 7,000 ارب کا قرضہ لیا گیا. تو ہر حکومت نے اپنے دور اور اس وقت کے روپے کی لحاظ سے قرضہ لیا اور اس قرضے کو استعمال بھی کیا. تو آپ کسی ایک حکومت کو مورد الزام نہیں ٹھہرا سکتے. مشرف صاحب نے ضرور قرضہ ختم کیا تھا, لیکن جو باقی جماعتیں ہیں وہ ایک کے بعد ایک قرضہ لیتی ہیں اور اس قرضے کی قسط ادا کرنے کے لیے نیا قرضہ لیتی ہیں. تو یہ ایک سسٹم بن گیا ہے. پھر جہاں تک معاشی اصلاحات کی بات ہے, پچھلے 2-2.5 سال میں تقریباً 4 وزرائے خزانہ تبدیل ہوئے. اسد عمر سے لے کے ہم نے حفیظ شیخ صاحب دیکھے, حفیظ شیخ کے بعد ہم نے شوکت ترین دیکھے, ہم نے بیچ میں مفتاح اسماعیل صاحب دیکھے, پھر ہم نے دوبارہ ڈار صاحب دیکھے. تو یہ جو ایک چیئر کا گیم بن گیا ہے, میرا خیال ہے اس میں ہر بندہ اپنی پالیسیز لے کر آتا ہے. لیکن اگر میں حقیقت کہوں تو ہمارے پاس پولیٹیکل پارٹیز میں کوئی ایسا پروفیشنل
بندہ نہیں ہوتا جو کہ اس ملک کے خزانے کے سسٹم کو، اس ملک کے فائنینسز کو سمجھ سکے. اگر ایسا ہو تو میرا خیال ہے کہ عمران خان صاحب جنہوں نے 4-5 سال انتظار کیا اقتدار کا، وہ بھی کوئی تیاری کر کے آتے ہیں. ان کو یہ نہ کہنا پڑتا کہ مجھے 2 سال معیشت کو سمجھنے میں لگ گئے. شہباز شریف صاحب نے بھی اگر بڑے طریقے کے ساتھ گیمنگ کے ذریعے یہ حکومت لی تو وہ یہ نہ کہتے کچھ عرصے کے بعد کہ اگر مجھے پتا ہوتا کہ معیشت کی یہ حالت ہے تو میں کبھی بھی یہ کرسی نہ پکڑتا. اصل بات یہ ہے کہ یہ پولیٹیکل پارٹیز گیم کرتی ہیں، اور اس کی 2 مثالیں میں کوئکلی آپ کو دے دیتی ہوں جو آج کی خبریں ہیں. ایک تو آپ نے یہ دیکھا کہ کس طریقے سے لوکل گورنمنٹ کے حوالے سے جو لاہور ہائی کورٹ نے آج ایک تفصیلی فیصلہ جاری کیا ہے. کچھ روز پہلے مختصر فیصلہ تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ پنجاب میں جو لوکل گورنمنٹ کے ایڈمنسٹریٹرز ہیں ان کا جو تقرر ہے وہ جب تک نہیں ہوتا اس وقت جو ایم پی ایز اور ایم این ایز تھے وہ فنڈنگ جو کہ لوکل گورنمنٹ کی ہے وہ استعمال کر سکتے تھے، اور اس کو کل عدم قرار دیا تھا لاہور ہائی کورٹ نے. اب اگر یہ پورا سسٹم جو کہ لوکل باڈیز کا سسٹم ہے اس کو آپ نے اس لیے دیوار سے لگا کے رکھا کہ آپ وہ تمام فنڈنگ ایم پی ایز اور ایم این ایز کو دیں اور وہی لوگ آگے چلیں کیونکہ اگلے الیکشن انہوں نے لڑنا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی نیت میں کیا ہے یہ لوگوں کے سامنے ہے. تو جب آپ کی نیت یہ ہوگی کہ آپ نے ایک الیکشن سے اگلے الیکشن تک صرف پرفارم کرنا ہے اور اگلے الیکشن میں کامیاب ہونا ہے تو پھر آپ ملک کے لیے لانگ ٹرم پالیسی نہیں بنائیں گے. آپ اگر چائنا کی بات کرتے ہیں، آپ امریکہ کی بات کرتے ہیں، آپ یورپ کی بات کرتے ہیں تو وہ لوگ 10 سال 20 سال 25 سال، ایون چائنا 50 سال تک کی پلاننگ بھی کرتا ہے. ہم 50 مہینوں کی پلاننگ نہیں کرتے ہیں اور اس کے بعد ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس ریزلٹ نہیں ہے. تو میرا خیال ہے جادو کی چھڑی کسی کے پاس نہیں ہوتی، لیکن اصل چھڑی بھی جو ہے وہ صحیح معنوں میں عوام کے اوپر چلائی جاتی ہے، عوام کے لیے حالات پر نہیں چلائی جاتی. ٹھیک ہے جی. عرفان صاحب کیا کہیں گے آپ؟ معاشی بدحالی اور جو صورت حال ہے اس پر ایک دوسرے کے اوپر الزامات لگائے جاتے ہیں، آخرکار ذمہ دار کون ہے؟ دیکھیے میں کچھ باتیں تو جیسے ثنا نے کی میں بھی انڈورس کروں گا کہ ذمہ داری صرف ایک ہم اس میں نہیں لگا سکتے. وہ شاعر کہتا ہے کہ ہمیں خبر ہے لٹیروں کے سب ٹھکانوں کی، شریک جرم نہ ہوتے تو مخبری کرتے. تو یہاں یہ سارے شریک جرم ہیں اور صرف بلیم گیم ہے ایک دوسرے کے اوپر کہ اس نے یہ کر دیا، وہ اس کے اوپر بلیم کرتا ہے، اور کوئی پالیسی نہیں ہے، کوئی ویژن نہیں ہے، کوئی سوجھ بوجھ نہیں ہے کہ اکانومی ہے کیا، کیسے اس کو بہتر کرنا ہے. اور خان صاحب کے حد تک آپ دیکھیں تو جب عمران خان صاحب کی حکومت آئی تو وہ ایک نام بہت زیادہ لیا کرتے تھے اسد عمر صاحب کا، اور بڑی پاکستانی قوم کو امیدیں وابستہ ہو گئی تھی کہ اسد عمر صاحب کے آنے سے معیشت پتہ نہیں کیسے سنبھل جائے گی، کیا ہو جائے گا. لیکن وہ جو پوسٹ مارٹم ہوا اکانومی کا وہ آپ کے سامنے ہے. اس کے بعد ہم بڑا نام سنتے رہے کہ جی پی ایم ایل این نے کہا کہ ڈار صاحب واپس آ جائیں تو سارے مسئلے حل ہو جائیں گے پاکستان کے، اور ان کے کیسز کو انہوں نے معاف کیا، باقی چیزیں کی، غلط کو صحیح اور صحیح کو غلط کر کے بالآخر ڈار صاحب واپس آ گئے. اب ڈار صاحب واپس آ گئے تو بھی کوئی حال نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہو رہا. تو اصل میں پوائنٹ یہ ہے کہ معیشت کے اوپر میرا خیال ہے کہ اکانومی کے لیے پراپرلی ایکسپرٹس کی ضرورت ہے، اس کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے، تمام سٹیک ہولڈرز کو اس معاملے کو سنجیدہ لینے کی ضرورت ہے. اور یہ جو روز نئے تجربات کبھی کسی کی صورت میں ہو رہے ہیں کبھی کسی کی صورت میں ہو رہے ہیں، ان سے کچھ نہیں حاصل ہونے والا. اور اکانومی ہماری ڈاؤن فال کی طرف جا رہی ہے، اس کے ذمہ دار تمام پولیٹیکل پارٹیز ہیں. اور اس میں یہ سمجھتا ہوں کہ ملک سے وفاداری نبھانے والے جس بھی فورم کے اوپر لوگ بیٹھے ہیں، چاہے وہ میڈیا کے اندر ہیں، چاہے وہ اکانومسٹ ہیں، چاہے وہ کسی اور ملک کے کسی بھی ادارے میں بیٹھے ہیں، ان کی ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اس وقت اس کے اوپر ایک ڈیبیٹ کریں، نیشنل گرینڈ ڈیبیٹ کریں کہ کس طرح ملک کو اس کرائسس سے نکالا جا سکتا ہے. ایک عام آدمی کی حالت زندگی کیا ہے اس کو آپ لوگوں کو اندازہ نہیں ہے کہ ایک عام آدمی اس وقت کن حالات سے گزر رہا ہے. تو اگر آپ اس کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ایک ہی حل ہے کہ سنجیدہ بنیادوں پہ اقدامات کریں اور لوگوں کی ویلفیئر کے لیے کام کریں. یہ جتنی تقریریں ہیں، میں ابھی مریم اورنگزیب صاحبہ کی گفتگو سن رہا تھا، ہر 2 منٹ کے بعد وہ ایک فکرہ دہرا رہی تھی خان صاحب کو کے بارے میں کہ جی انہیں شرم آنی چاہیے، جیسے کہ وہ جتنی دفعہ یہ فکرہ کہیں گی اتنی دفعہ مریم نواز انہیں شاباشی کا وہاں سے لندن سے بیٹھ کے میسج کر رہی ہوں گی. تو جب آپ یہ مائنڈ سیٹ لے کے، یہ اپروچ لے کے آپ نیشنل لیول کے اوپر ریپریزنٹیشن کرتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا ہمارے لیے لمحہ فکریہ کرائسس کی سچویشن ہے. اس کو سمجھنا پڑے گا اور اس کو بہتر کرنے کے لیے نیشنل گرینڈ ڈائلاگ کی ضرورت ہے اکانومی کے اوپر. اور ایسے ایکسپرٹس کو آپ دیکھیں جنہوں نے دنیا کے اندر ملکوں کے اکانومی کو بہتر کیا، آپ ان سے رائے لیں، تھنک ٹینکس کے ساتھ رابطے کریں. ہمارے نیشنل لیول کے اندر کوئی سچ بڑا ادارہ موجود نہیں ہے کہ جو اس کے اوپر پالیسی گائیڈ لائن دے سکے تھنک ٹینک کی صورت میں، لیکن دنیا میں ایسے ادارے موجود ہیں جن سے رہنمائی لی جا سکتی ہے اور اس ڈوبتی ہوئی معیشت سے ملک کو نکالا جائے. یہ باقی ساری ایرریلیونٹ باتیں. ٹھیک ہے جی. شاہد رین صاحب.
دیکھیں پاکستان کا المیہ یہ ہے کہ یہاں پر وزیر خزانہ وہ ہوتا ہے جسے معیشت کا بہت بڑا چیمپئن بتایا جاتا ہے لیکن اسے معیشت کا کھ نہیں پتا ہوتا. صحت کا وزیر وہ شخص ہوتا ہے جسے نہ صحت کے بارے میں کچھ پتا ہوتا ہے، نہ ڈاکٹرز کا پتا ہوتا ہے، نہ پیرامیڈکس کا. وزیر تعلیم وہ ہوتا ہے جسے تعلیم اس کی اپنی ایف اے اور میٹرک ہوتی ہے. تو مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے اوور آل پروفیشنلز ڈیولپ کیا کی، آپ نے اپنے ہیومن ریسورس میں کیپیسٹی بلڈنگ میں کتنا کام کیا. ایک 20 گریڈ کا بیوروکریٹ بیٹھ کے آپ کے ملک کے فیصلے کرتا ہے، جس نے ایک سی ایس ایس کا کمپیٹیٹیو ایگزام پاس کیا ہوا ہے، بہت اچھا انگلش کا ایسے لکھ سکتا ہے. کیا اسے پتا ہے کہ صحت کے مسائل کیا ہیں، اکانومی کے مسائل کیا ہیں، توانائی کے مسائل کیا ہیں؟ وہ سیکٹر کا ایکسپرٹ ہے؟ نہیں پتا. جب نہیں پتا اور اس نے بیٹھ کے بریف کرنا ہے کیبنٹ کو اور پرائم منسٹر کو، تو اس سی ایس ایس کیے ہوئے آفیسر کی جتنی اپنی سمجھ بوجھ ہوگی وہ اس کے مطابق آپ کی پالیسی بنائے گا. دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ سیاسی جماعتیں تمام ذمہ دار ہیں اس ساری صورتحال کی، چاہے آپ کا توانائی کا بحران ہو، اکانومی کا بحران ہو. پرابلم یہ ہے کہ ایک کام کو آج سجاد میر صاحب، عرفان اشرف صاحب اور ثنا مرزا اور شاہد رند شروع کرتے ہیں، کل دوسرا ایک پینل آتا ہے وہ کہتا ہے نہیں جی یہ کام تو کل بہت غلط ہو گیا، اب ذرا نیا کام شروع کرتے ہیں. تو اس کے اوپر جو ریسورسز لگتے ہیں، اس کے اوپر جو توانائی خرچ ہوتی ہے، وہ میرا خیال ہے اس عوام کی ہوتی ہے، عوام کا پیسہ ہوتا ہے. یہ سیاستدانوں کا مسئلہ ہے. اور میرا خیال ہے اگر یہ سسٹم اسی طریقے سے چلتا رہا تو یہ جو آج آپ کا پارلیمانی جمہوری نظام ہے یہ اس کے لیے خطرناک ہے. یہ بات ان سیاستدانوں کو سمجھ میں نہیں آتی. بہت اچھا جملہ ہے، بہت بڑی لیڈر نے کہا تھا ڈیموکریسی از دا بیسٹ ریونج، محترمہ بے نظیر بھٹو نے. لیکن یہ ڈیموکریسی مجھ سے وہ بدلہ لے رہی ہے جو بدلہ مطلب میری آنے والی نسلیں نہیں چکا سکتی. سیاسی جماعتوں کو چاہیے کہ کم از کم اپنی جماعت میں جن بھی لوگوں کو لیتے ہیں صرف یہ دیکھ کر نہ لیں کہ وہ الیکشن جیت سکتے ہیں یا نہیں، یہ دیکھیں کہ وہ تعلیم کے کتنے بڑے ایکسپرٹ ہیں. آپ کے پاس جو ٹیکنوکریٹ کا جو سینٹ میں ایک حصہ ہے، ٹیکنوکریٹ کے نام پر بھی اب جو ہے سیاسی جماعتیں یا تو ٹھیکیداروں کو لاتی ہیں یا جو ہے نا جسے کہتے ہیں بڑے بڑے بزنس ٹائکونز آتے ہیں. تو پروفیشنلز کی کوئی جگہ آپ کی ڈیسیجن میکنگ میں ہے نہیں، اور جب تک پروفیشنلز کی جگہ نہیں ہوگی تو آپ کا ملک اسی طرح کے ڈکلائن کا سامنا کرتا رہے گا. ذمہ داری آپ پی ٹی آئی پہ ڈالیں، نون لیگ پہ ڈالیں، پیپلز پارٹی پہ ڈالیں، انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا. ٹھیک ہے سجاد میر صاحب. نہیں یہ بات درست میرے تمام ساتھیوں نے کہی ہے اور کوئی اس پہ شک نہیں ہے. یہ جو عرفان صاحب نے بات کی یہ بڑی مزے کی بات ہے کہ ہمارے یہاں کوئی تھنک ٹینک نہیں ہے. ہم عالمی اداروں سے مدد حاصل کریں. حضور عالمی اداروں سے مدد حاصل کر کے تو ہمارا یہ حال ہو گیا ہے. حفیظ شیخ بھی ہم باہر سے لائے تھے، شوکت ترین بھی ہم باہر سے لائے تھے، اور اس سے پہلے جو شعیب پہلی بار ہمارے باہر سے آئے تھے، احمد تھے وہ باہر سے آئے تھے. جب ہمارے لوکل بیوروکریٹ، میں یہ ان کی تعریف نہیں کر رہا لیکن دیکھیے قسمت کی ہماری کیسی ہے. ہمارے جو بیوروکریٹ جو پاکستان کے پہلے وزیر خارجہ خزانہ تھے، میں بار بار یہ کہہ چکا ہوں، مولانا غلام محمد اور سید محمد علی جنہوں نے پاکستان بننے سے لیاقت علی خان کو بجٹ بنا کے دیا تھا، انہوں نے 8 سال تک پاکستان کا بجٹ فاضل رکھا تھا. ملکی سے قرضہ لیاقت علی خان تھوڑا بہت لے آئے تھے، امریکہ سے لے آئے تھے. یہ جب سے یہ آئے باہر والے، انہوں نے ہمیں تباہ کر دیا. میں بار بار کہتا ہوں کہ یعنی فنڈ مینیجرز جسے بینکر کہا جاتا ہے اور چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ، یہ بیلنس شیٹ ٹھیک کرتے ہیں اور کچھ نہیں کرتے، اور انہیں آتا ہی نہیں ہے. ساگرات کو بھی صرف یہ کام آتا تھا، لیکن ساگرات کے زمانے میں اس لیے ایکسپورٹ نہیں بڑھی. یہ ویژن نہیں ہے کہاں سے ایکسپورٹ بڑھا لیا ہم نے. ایکسپورٹ بنانے کے طریقے کئی ہوتے ہیں، لیکن صرف یہی نہیں ہے کہ آپ آئی ٹی انڈسٹری کو آگے لے جائیں. یہ تو بہت ضروری ہے. میں نے مثال دیتا ہوں کہ آپ سعودی عرب جائیں، وہاں کا مسلح اٹھائیں، وہاں کی تسبیح اٹھائیں، وہاں کی ٹوپی اٹھائیں، وہاں کی جائے نماز اٹھائیں، سب چین کی بنی ہوتی ہیں. کیا ہمارے ڈپلومیٹ طے نہیں کر سکتے کہ فلاں ملک کو فلاں چیز کی ضرورت ہے؟ ہم اپنے سطح پر اس کی پلاننگ کریں. کیا کیا کاریگر، کس کس چیز کا ایکسپرٹ ہمارے ہاں موجود ہے؟ آپ نام لیں، علاقے میں لوگ بیٹھے ہوں گے، وہ چیز بنا رہے ہوں گے، ہماری شال بن رہی ہوگی. میں ابھی میرے ایک دوست بتا رہے تھے کہ 1500 میں وہ دیتے ہیں، اور جہاں 4000 6000 میں اس کو برانڈ کر کے بیچ دیا جاتا ہے. ہم بہت کچھ کام کر سکتے ہیں. جو 6000 میں برانڈ کر کے دیتے ہیں وہ باہر بھی 8000 اس کو کوٹ کرتے ہوں گے یا 4000 کوٹ کرتے ہوں گے، جبکہ 1500 کوٹ کر کے اگر ہماری ایکسپورٹ بڑھانے کے لیے ہمیں کبھی سوچا ہی نہیں. یہ اسحاق ڈار صاحب جو تھے، انہوں نے کم از کم ایک کام کیا تھا کہ اسحاق ڈار نے تو نہیں کیا تھا، یعنی کہ نواز شریف کے زمانے میں ہوا، سی پیک کے ذریعے ہوا کہ ہمارے لاجسٹک ٹھیک ہوئے.
हमारी एनर्जी का कोई मसला हल हुआ, लेकिन उसके बाद क्या 19 अरब कर्जा चढ़ा हुआ था। ठीक। अच्छा, सागदार कहते हैं कि मैं अपनी पॉलिसियों के तहत चलता तो वो कर्ज हमें IMF के पास ना जाना पड़ता। ये कुछ भी कह, ये सबका किया धरा है, यानी किसी एक नहीं है, लेकिन ये है कि अब जो असल मसला है वो ये है कि किसी एक से हल होने वाला नहीं, आपको मिलकर बैठना पड़ेगा और मिलकर बैठ कर सोचना पड़ेगा। शायद कल बैठे थे हम, शायद कोई रास्ता निकल आया, जी जी, अगर होगा तो अच्छी बात है। हम तो सिर्फ एनर्जी पे बात कर रहे हैं, बेशुमार बातें हैं जिसे हमें ठीक करना है, रीस्ट्रक्चर करना है, उसके बगैर हमारी इकॉनमी अपने पटरी पे नहीं चल सकती। ठीक ठीक। सना मिर्जा, आपका कुछ पॉइंट रह गया था, आपकी तरफ आना चाहूंगी। जी बिल्कुल सना, मैं क्विकली बात कर दूं। शाहिद भाई बड़ी दिलचस्प बात कर रहे थे कि किसी लीडर ने हमारे कहा था कि डेमोक्रेसी इज द बेस्ट रिवेंज, तो मैं उनको यही कहना चाह रही थी कि शाहिद भाई आज इस पार्टी का ये हाल है कि जनूबी पंजाब में ना सिर्फ ये कि वो लोगों को तोड़ने में मदद ले रहे हैं जहांगीर तरीन साहब और दीगर लोगों की, बल्कि इसके अलावा बाप पार्टी के 5 बंदे भी वो अपनी पार्टी में ले चुके हैं। तो जहां डेमोक्रेसी होती है वहां इस किस्म की बोलियां नहीं लगती हैं, लेकिन अब कहाँ वो शख्सियत रही जिसने ये स्टेटमेंट दिया और कहाँ वो सब कुछ जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कर रही है, तो ये भी कौम के सामने है। सही, बिल्कुल ठीक है, ठीक अच्छा है। तो माशी बहरान और बदहाली पर एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम तराशियाँ तो नाज़रीन हो रही हैं, लेकिन जिम्मेदारी आखिरकार कौन कबूल करेगा और साथ ही साथ इस माशी बहरान से हमें बाहर निकालने के लिए जिम्मेदारी कौन लेगा। यहाँ पर वक्त हुआ है ब्रेक का, साथ रहिएगा। जी नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद कहेंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं कि हम पर तालिबान को बसाने का इल्ज़ाम लगाने वाले KPK में तालिबान को पैसा दे रहे हैं। सवाल मेरा यहाँ पर यह है, क्या बिलावल भुट्टो का ये इल्ज़ाम दुरुस्त है? जी इरफान अशरफ साहब। देखिए जी, एक तो बिलावल साहब मुल्क के वज़ीर ख़ारजा हैं और उन्हें इस तरह की कोई बात नहीं करनी चाहिए जिससे दुनिया में पाकिस्तान के बारे में कोई गलत परसेप्शन जाए। तालिबान के हवाले से जो दुनिया जानती है कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है और उनको इंडिया की तरफ से फंडिंग होती रही है। अफ़गानिस्तान में उनके ठिकाने हैं। इंडिया ने पिछले कई सालों में 40 से ज़ायद कौंसलेट और मुख्तलिफ़ तरबियाती मराकज़ अफ़गानिस्तान में बनाए, जिसमें उन्होंने टेररिस्ट को ट्रेन किया। और ये सारा जो आज पाकिस्तान में हो रहा है ये उसी का नतीजा है। इसके पीछे इंडियन हाथ है। कुलभूषण यादव हमारे सामने है। 3 मार्च को उसकी हमारे पास वो डेट बनती है जब वो उसको अरेस्ट किया गया था। तो बिलावल साहब को चाहिए कि उसके जो असल रूट काज है टेररिज्म का, बीइंग अ फॉरेन मिनिस्टर, वो उसके ऊपर बात करें, दुनिया को बताएं कि किस तरह, जैसे पिछले दिन उन्होंने बात की भी थी और मैंने बड़ा, मैं समझता अप्रिशिएट किया और करना भी चाहिए। तो इसी चीज़ को दोबारा करने की ज़रूरत है। इसको हमें अपने मुल्क के अंदर सियासी कशमकश में, लड़ाई में इसको इमरान खान साहब की तरफ जोड़ने से ये इंतहाई गलत है। और इमरान खान साहब के मौक़िफ़ के बारे में जो बिलावल साहब ने जो इशारा किया है, मैं उस पर शॉर्टली बताऊंगा कि खान साहब ने सारी अपनी पॉलिटिकल लाइफ के अंदर जो बात करते रहे, उनका ये कहना था कि अफ़गानिस्तान की जो जंग है, जो अफ़गान तालिबान है, जो TTA है, तहरीक तालिबान अफ़गानिस्तान, वो एक डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन है, डिफरेंट लोग हैं, डिफरेंट सोच है, डिफरेंट विजन है। और जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है। तो तहरीक तालिबान अफ़गानिस्तान आज भी अमारत इस्लामिया के तर्जमान की कुछ देर कबल स्टेटमेंट आई है, आप सबकी नज़र से गुजरी होगी। उन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान से अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं, पाकिस्तान से हमारा कोई झगड़ा नहीं है और पाकिस्तान के साथ हमारा कोई ऐसा डिस्प्यूट नहीं है और अफ़गान सरज़मीन को हम पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होने देंगे। तो जो रूट काज है, बिलावल साहब को उसके ऊपर बात करनी चाहिए थी। और इसको अपने मुल्क के अंदर एक डोमेस्टिक इशू के ऊपर अंदर इतने बड़े इशू को लाना कि जी KPK गवर्नमेंट तालिबान को फंडिंग कर रही है या इस तरह की बात करना, ये मैं समझता हूँ कि हमारी अपनी जो पॉलिसी है, एज ए स्टेट पॉलिसी है, उसके भी ख़िलाफ़ है, नेशनल एक्शन प्लान के भी ख़िलाफ़ है। और वो तमाम कुर्बानियाँ जो एक अरसे से हमारे लोग दे रहे हैं, हमारी कौम दे रही है, हमारी फ़ौज के जवान दे रहे हैं, हमारी पुलिस दे रही है, हमारे साफ़ी दे रहे हैं, तो ये उन सब का मैं समझता हूँ कि उन्होंने दिल आज़ारी की है। ये एक बेसलेस स्टेटमेंट है। पाकिस्तान में कोई सियासी जमात, कोई इदारा ऐसा नहीं है जो दहशतगर्दों को पनाह देता हो या दहशतगर्दों के लिए सिंपैथी रखता हो। और मैं समझता हूँ कि बिलावल साहब का ये इल्ज़ाम बिल्कुल बेबुनियाद है। ठीक ठीक। शाहिद रिन साहब, देखें, बिलावल ने ये जो इल्ज़ाम लगाया है, मैं इसे दूसरे तरीके से देखता हूँ कि पाकिस्तान में हर चीज़ को हम अपने पॉलिटिकल मफाद के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। क्या बिलावल के अपने लोग जो है ना सिंध में डाकुओं को पैसे नहीं देते रहे अपनी सीटें और वोट बैंक बचाने के लिए? क्या कराची में भत्ता नहीं देते रहे? बात यह है कि इन सियासी लोगों को हर वक्त सिर्फ पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग की ज़रूरत होती है।
ایک جو معاملہ جس پر ابھی عرفان بات کر رہے تھے کہ افغانستان کی حکومت نے جو بیان دیا ہے، دیکھیں بیانات اپنی جگہ پر ہیں، بیانات ہر حکومت دیتی ہے، کبھی بھی بھارتی دفتر خارجہ نہیں مانتا کہ انہوں نے یہاں پہ کیا کچھ کرنے کی کوشش پڑوسی ملکوں کے تھرو کی ہے. تو کوئی بھی حکومت کبھی بھی یہ ایکسیپٹ نہیں کرتی کہ انہوں نے یہ کام کیا ہے یا ان کی سرزمین سے یہ کام ہوا ہے. لیکن حقائق یہ ہیں کہ یہ سب کچھ ہوتا رہا ہے. ٹی ٹی پی اگر جس طریقے سے ری مرج ہوئی ہے وہ ہمارے سامنے ہے، اور ری مرج ہونے کی سب سے بڑی وجہ ان کی افغانستان میں موجودگی ہے، ان کا وجود ہے، اور جب تک وہ رہے گا تو وہاں سے پرابلم رہے گی. بلاول نے جو اسٹیٹمنٹ دیا ہے بحیثیت وزیر خارجہ انہوں نے نہیں دیا، میرا خیال ہے بحیثیت پولیٹیکل لیڈر دیا ہے. اور یہی ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ کا پرابلم ہے کہ اپنے پولیٹیکل مفادات کے لیے انہیں جو سوٹ کرتا ہے اس کا نقصان قومی کی سطح پہ کتنا ہو رہا ہے، ریجنل سطح پہ کتنا ہو رہا ہے، وہ اس بات کو نہیں دیکھتے ہیں. میں نے آپ سے جیسے مینشن کیا کہ سندھ میں ان کے منتخب نمائندے، ان جو بڑے بڑے سردار وڈیرے جاگیردار ہیں، سندھ کے ڈاکوؤں کو نہ صرف پالتے رہے ہیں بلکہ انہیں پیسے دیتے رہے. سیم یہی سچویشن بلوچستان میں بھی رہی ہے. بلوچستان میں کس نے کون سا ایم پی ایم این اے ایسا ہے جس نے اپنے علاقے میں جانے کے لیے ادائیگیاں نہ کی ہوں؟ تو پنجاب میں بھی، ساؤتھ پنجاب میں اور دیگر علاقوں میں یہ صورتحال ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت انہیں پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے یہ چیز سوٹ کرتی تھی تو انہوں نے اس کا موقع سے فائدہ اٹھایا، اس کے علاوہ کچھ نہیں. ٹھیک جی، سجاد میر صاحب کیا کہیں گے؟ شاید ان صاحب بالکل ٹھیک بات کہہ رہے ہیں، سندھ میں بھی ایسا ہوتا رہا ہے. دیکھیے اس کا پس منظر ڈفرینٹ ہے. ڈفرینٹ یہ ہے کہ عمران نے ابھی ایک بیان دیا ہے، جس بیان میں یہ کہا ہے کہ ہماری ایجنسی جو ہے بہت بڑی ایجنسی ہے، آئی ایس آئی کا نام لے کے کہا ہے، وہ اگر بارڈر کی طرف دیکھتی رہتی اور اس کا خیال کرتی، اس کے بجائے پولیٹیکل انجینئرنگ کرتی تو بہتر ہوتا. یہ بیان دینے والا تھا. بلاول کو تو ہم کہہ رہے ہیں کہ اس نے پوائنٹ سکوری کی ہے، لیکن عمران خان نے جو یہ بیان دیا ہے، کیا اس کے کیا مطلب ہے؟ یہ بات غور کرنی. اور دوسری بات یہ ہے کہ سیاسی نقطہ نظر ہمیشہ مختلف رہتا ہے، کئی بار رہتا ہے. عمران خان طالبان خان کے نام سے مشہور تھے. وہ کہتے ہیں کہ ہم کو دفتر کھولنے کی اجازت دی جائے. اب وہ کہہ رہے ہیں جی یہ ان کو آنے دیا گیا ہے. مشہور نہیں تھے، وہ ہیں میر صاحب. ہاں جی ہاں بالکل، ان کو آنے دیا گیا ہے ان کا. اور ادھر یہ پی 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 جو ہے ہمیشہ طالبان کے خلاف رہی ہے، اور طالبان کے خلاف رہنے کا مقصد یہ تھا کہ وہ ایک سیکولر قسم کی جماعت تھی اور طالبان کو ایک مذہبی جماعت سمجھتی. یعنی اینگل ہی ڈفرنٹ ہے سب کے. اور اب اس اینگلز کو اگر آپ یہاں لے کے پیش کر رہے ہیں تو ایک اپنے لیے پرابلم پیدا کر رہے ہیں. مسئلہ کہنے کا یہ ہے کہ یہ ایک حقیقت ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ بیک ہے ملا عمر سے. وہ یعنی کہ ایکسپرٹ جتنے بھی ہیں، بہت سے لوگ میں نام بھی لے لیتا ہوں، محمد سلیم صافی سے لے کر رحیم اللہ مرحوم، یہی کہتے رہے ہیں کہ یہ اور وہ الگ نہیں ہے. اور اب ثابت ہو گیا کہ دونوں ایک ہیں. اور یہ ثابت ہو گیا کہ ہم کہتے ہیں طالب وہاں آئیں گے تو ہمارے لیے کوئی بڑی سہولت پیدا ہوگی، وہ نہیں ہو رہی. جب ہم کو کہا گیا کہ تمہارے علاقے سے بندے آ رہے ہیں، باڑے اکیڑے، ان کو قابو کرو، وہ قابو نہیں کر رہے ہیں. کہ اگر آپ نہیں کرو گے تو ہم اندر جا کے ماریں گے. کہتے کیسے ماریں گے آپ؟ تو بھائی بات سنو، بات بہت سنجیدہ ہے، اور اس کے پیچھے کون کون ہے کون کون نہیں ہے. ہم انڈیا کا نام لیتے ہیں تو غلط نہیں رہتے، لیکن سب سننا چاہیے کہ پاکستان کے ایک تشویشناک صورتحال. ٹھیک جی، ثنا مرزا. میرا خیال ہے ہمارے تمام پینلسٹ نے انکلوڈنگ میر صاحب بڑا اچھا اس کے اوپر تبصرہ کیا ہے. میں صرف اس میں 2 پوائنٹس ایڈ کرنا چاہوں گی. میں پیپلز پارٹی کو تھوڑا سا کریڈٹ دینا چاہوں گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ میرا خیال ہے پیپلز پارٹی تمام پولیٹیکل پارٹیز میں واحد وہ جماعت ہے جس نے اس دور میں بھی جب ٹیررزم اپنے عروج پر تھا اور پولیٹیکل پارٹیز کے لیڈر اپنی جانیں بچانے کے لیے بات نہیں کرتے تھے، ایوائڈ کرتے تھے، اس وقت بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا سٹانس جو تھا وہ ٹی ٹی پی کے بارے میں بڑا سخت رہا تھا. اور عمران خان صاحب کے بارے میں بلاول صاحب نے چند باتیں بالکل ٹھیک کی ہیں کہ عمران خان صاحب وہ تھے جو کہ 50-55 ہزار جو ٹی ٹی پی کے دہشت گرد تھے، یہ چاہتے تھے کہ ان سے بات چیت کر کے ان کو سیٹل ڈاؤن کرایا جائے، اور اس قسم کا سٹیٹمنٹ انہوں نے دیا بھی تھا. اب وہی جو سیٹل کرائے گئے لوگ تھے جن کو سیٹل کرانے کی خان صاحب کی خواہش تھی ان کی تربیت کرنے کی، انہوں نے نتیجہ یہ نکالا کہ تربیت کرنے کے بعد اور حاصل کرنے کے بعد وہ پاکستان کے خلاف ایک مرتبہ پھر تیار ہو گئے، کھڑے ہو گئے. انہوں نے منہ پہ پاکستان گورنمنٹ کے چڑھ کے یہ کہا کہ ہم آپ کے اوپر اٹیک کریں گے. آپ نے کیا کر لیا؟ آپ نے ان کا کچھ بگاڑ لیا. آپ نے اپنے پڑوسی ممالک کو جب یہ کہنے کی کوشش کی کہ اپنے ہاؤس کو ان آرڈر کریں تو انہوں نے کہا جی آپ نے یہ بات کہی کیسے؟ رانا ثناء اللہ صاحب کے اوپر وہ چڑھ دوڑے اور انہوں نے کہا کہ یہ سٹیٹمنٹ آپ کو نہیں دینا چاہیے. حالانکہ مسائل کی جو جڑ ہے وہ افغانستان کے اندر ہے، اس تناور درخت کی جس کی شاخیں پاکستان میں آ رہی ہیں. تو میرا خیال ہے کہ پاکستان کو
इस पे पॉलिसी को रिव्यू करने की बड़ी सख्त जरूरत है। अफगानिस्तान से किस तरीके से डील करना है ये बड़ी जरूरी है कि वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ गवर्नमेंट जो है वो एक पेज पर आए और ये तय करे कि आया इन तमाम पड़ोसी ममालिक के साथ ताल्लुकात किस लेवल तक रखने। आज तक आप अपनी डॉलर की स्मगलिंग को अफगानिस्तान के रास्ते नहीं रोक सके, दीगर अशिया की स्मगलिंग को रोक नहीं सके, तो मेरा ख्याल है कि सबसे पहले अपने बॉर्डर को आप कंट्रोल करें। आप जब बाढ़ लगाने के लिए जाते हैं वो आपका बाढ़ उठा के मुंह पे आपके मार देते हैं, तो क्या वक्त रह जाती है पाकिस्तान की ये कहने में कि ये हमारा ब्रदर इस्लामी मुल्क है। जो इस्लामी मुल्क आपकी बाढ़, आपकी बाउंड्री की रिस्पेक्ट नहीं करता, उस ब्रदर इस्लामी मुल्क से आप मजीद क्या एक्सपेक्ट करेंगे। और ये बात इसको मैं सेकंड करती हूँ कि चाहे टीटीपी अफगानिस्तान से हो या टीटीपी जो है वो पाकिस्तान के अंदर हो, ये दोनों एक ही टाइप की टीटीपीज हैं और ये एक ही तरीके से काम करते हैं। इन दोनों तालिबान में अगर फर्क होता तो पहले दिन ही डिसोन कर दिया जाता अफगान टीटीपी की तरफ से, लेकिन वो डिसोन नहीं किया गया। ठीक है, इरफान साहब आप कुछ पॉइंट देना चाहते हैं? देखिए, मैं बहुत मोहतरम है सना मिर्ज़ा और बाकी लोग, तो मैं इससे बिल्कुल डिसएग्री करता हूँ और ये कोई मेरे डिसएग्री करने की बात नहीं है। ये एक बहुत बड़ा फैक्ट है कि टीटीए और टीटीपी दो ज़मीन और आसमान हैं, दो अलग अलग चीज़ें हैं। टीटीपी एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है। टीटीए के साथ अफ़गानिस्तान के साथ हमारे ब्रदर ताल्लुकात आज भी हैं, माजी में भी थे जब पहले भी तालिबान की हुकूमत थी। और ये बिल्कुल गलत है कि तालिबान के आने के बाद पाकिस्तान को वहाँ स्पेस नहीं मिली। आज वो इंडियन इन्फ्लुएंस अफ़गानिस्तान में नहीं है जो आज से चंद माह पहले या जब नाटो की फोर्सेस मौजूद थी तब था। जिस स्केल के पाकिस्तान के ख़िलाफ़ वहाँ बैठ के काम हो रहे थे, वो चीज़ें वैसी नहीं हैं। मैं ये समझता हूँ कि हमारी मीडिया को बड़ी ज़िम्मेदारी का मुजाहरा करना चाहिए और हमें अफ़गान तालिबान और अफ़गान गवर्नमेंट के बारे में जब हम बात करें बड़े मुतात और हमें दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात की बेहतरी में रोल देना चाहिए। बाकी आपके पॉइंट ऑफ व्यू की मैं रिस्पेक्ट करता हूँ, लेकिन फैक्ट्स को हमें बड़ा चेक कर लेना चाहिए कि अफ़गान तालिबान एक डिफरेंट हैं। वो अपनी सरजमीन की आज़ादी की जंग लड़े और वो उन्होंने अपनी सरजमीन का दफा किया। जी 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 मीर साहब, जी मीर साहब आप कुछ पॉइंट दे रहे थे अपना। जी नहीं, मैं कह रहा हूँ कि ये बात दुरुस्त नहीं है। इस वक्त जितने एक्सपर्ट्स हैं वो यही कहते रहे हैं, बल्कि उसके बाद एग्री करते रहे, असरार करते रहे हैं कि जो टीटीपी पाकिस्तान है वो मुल्ला उमर से बैत है। और अब उनका रवैया ये बता रहा है कि वो, मुझे याद है कि लश्कर जंगवी के किसी एक लीडर को पकड़ने के लिए जनरल मोइन बिन हैदर उस जमाने में गए थे इनके पास और तालिबान ने देने से इनकार कर दिया। ठीक है, ऐसे कोई एक दो वाक़यात डेफिनेटली होंगे जिनको बेस बना के हम ये नहीं कह सकते कि सारा अफगानिस्तान जो है वो हमारे खिलाफ है और तालिबान जो है हमारे खिलाफ है। और फिर टीटीपी किसी सूरत मुल्ला उमर से बात नहीं है। बहरहाल एक लंबी डिबेट है, ये एक बेसलेस मैं समझता हूँ कि हम उनके ऊपर इल्जाम लगाएंगे अगर हम ऐसा करें। जी ये एक लंबी बहस है। लेकिन मैं थोड़ी बात कह दूं, देखिए ये जो अभी इस्लामाबाद में अटैक हुआ था ये उमर खालिद खुरासानी साहब का बदला लिया गया था। वो जमातुल अहरार के सरबराह थे, लेकिन टीटीपी ने उनका बदला क्यों लिया, आप मुझे बता सकते हैं? जमातुल अहरार टीटीपी ये तो एक ही सिक्के के दो रुख है ना। मैं बात कर रहा हूँ हमारे तो इस्लामिया अफगानिस्तान की, मैं इन ग्रुपों की बात नहीं कर रहा। लश्कर जंगवी ये तो सारे स्प्लिंटर ग्रुप हैं, ये सारे मर्ज हो चुके हैं टीटीपी में। इसलिए तो मैं आपकी बात से एग्री करता हूँ। एक जुमला ऐड करना चाहूंगा। इरफान ने जो बात की, गो कि हम तीन लोग उनसे इत्तफाक नहीं कर रहे, फिर भी इरफान बज़िद हैं, तो इरफान से कहते हैं कि जो टीटीपी की क़यादत इस वक्त अफगानिस्तान में है, उन्हें अफगानिस्तान बदर कर कोई बंदा किसी से डिसएग्री मैं बज़िद नहीं हूँ, मैं अपना आप लोगों जी को हर कोई अपना अपना बिल्कुल पॉइंट दे रहा है और ये एक लंबी बहस है। बेशक इस पे एक लंबा प्रोग्राम भी करेंगे। हमारे पैनलिस्ट हमारे साथ मौजूद थे, आप सबका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, अब देखना यहाँ पर यही है कि दहशतगर्दी की जो कार्रवाइयाँ हो रही हैं और जो पनाह गाहें हैं उनको किस तरह से ख़त्म किया जाए, यही मेन मुद्दा है। और एक दूसरे को मौरूद इल्ज़ाम ठहराना ये कहीं भी दुरुस्त नहीं है। इसी के साथ हमारे प्रोग्राम का वक्त भी ख़त्म हुआ जाता है। कल दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह निगहबान।